بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ کا بھائی زید افضل ڈار ایک اور اہم خبر کے ساتھ حاضر ہوا ہے. اس وقت آپ لوگوں کی اسکرین پر یہ العربیہ نیوز کی ویب سائٹ ہے اور اس پر یہ خبر چل رہی ہے کہ ابوظہبی نے جو کوارنٹائن کی شرط تھی وہ ختم کر دی ہے. جی ہاں, 5 ستمبر سے وہ مسافر جنہوں نے ویکسین کے 2 ڈوز لگوائے ہوئے ہیں اپنے ملکوں سے یا جہاں سے بھی, تو وہ لوگ ابوظہبی انٹر ہو سکیں گے بغیر کوارنٹائن کے, بغیر قرنطینہ کے, بشرطے کہ گزشتہ 48 گھنٹوں میں کیا گیا کرونا ٹیسٹ آپ کے ساتھ ہو. یہ حکم تمام بین الاقوامی مسافرین پر لاگو ہوگا اور الحمدللہ اچھی خبر ہے, ہمارے وہ بھائی جو پاکستان, انڈیا اور بنگلہ دیش میں کرونا کی وجہ سے پھنسے ہوئے تھے اب واپس اپنے کام پر ابوظہبی جا سکتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ میرے بھائیوں کو یہ خبر پسند آئے گی اور اس خبر کو تمام بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ سب تک یہ خبر پہنچ جائے. اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.